أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بن صلي عليه صلاة وسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحبك يا جد الحسن والحسين حاضر محترم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلب کے تا گہرائیوں سے آج کی اس پاکیزہ مبارک مقدس معتبر منور برکتوں رحمتوں نعمتوں سے مالا مال محفل جس منوار و تجلیات کی بارشیں برستی ہیں نعمتیں تقسیم ہوتی ہیں بڑھتی ہیں اور جو بھی فقیرانہ دامن پسارے ان محافل کے اندر حاضر ہوتا ہے سب کی جھولیوں میں برکات نازل ہوتی ہیں اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم اس محفل کا ادب اس کی برکتیں رحمتیں ہم سب کو عطا فرمائے اور اس محفل کے لیے سید منصور صاحب عباد منصور صاحب نے رابطہ کیا اور معتل مقام جناب حافظ حسان الہی صاحب کا بھی حوالہ دیا تو اور زیادہ اچھا لگا اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے والد حضرت قبلہ پیر گلشن الہی صاحب کو سلامت رکھے اور اسی طرح سے دین اسلام کی خدمت کرتے رہنے کی توفیق عطا محبت کے ساتھ سرکار مدینہ احمد مشتبہ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود پاک پیش کر لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ تھوڑا سا جذبے سے پڑھیں اور ایسے پڑھیں کہ بس ہم پڑھیں اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچ رہا ہوتا ہے آپ کا نام لیا جاتا ہے آپ کے والد کا نام لیا جاتا ہے جب سرکار کی بارگاہ میں درود پہنچتا ہے آپ سوچے تو صحیح جن کے والد چلے گئے اور بہت محبت کرتا ہوں اپنے باپ سے آپ سوچیں کہ آپ کیا تحفہ دے رہے ہیں اپنے والد کو کہ آپ کی وجہ سے آپ کے والد کا نام فرشتہ سرکار کی بارگاہ میں لے رہا ہے مل کر ایسے محبت سے درود پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی شیر خدا کشف دجا بجمالہ حسنین جانے فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ نہ تو میرا کوئی کمال ہے نہ ہے دخل اس میں شعور کا نہ تو میرا کوئی کمال ہے نہ ہے دخل اس میں شعور کا مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں یہ کرم ہے میرے حضور کا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ کبھی زخم دل کا سجا لیا کبھی کوئی عشق بہا لیا یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے وہ پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے جس سے چاہا
جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ. جزاک اللہ اللہ سلامت رکھے آپ احباب کو، آپ کے جذبوں کو بڑھائے. میں کل سے پرسوں سے سفر میں ہوں، اور جب آئے اور سے پہلے بھی جب شہر میں تھا تب بھی یہی حال تھا، تو ابھی تک جو طبیعت جو ہے وہ جو آتی ہے نا اپنی کیفیت کے اندر وہ آئی نہیں ہے، لیکن آپ کا جذبہ جو ہے مجھے پڑھنے پہ مجبور کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے. اور بس مختصر حاضری ہے آج، زیادہ دیر نہیں پڑھوں گا، کافی ماشاءاللہ میں پھر چلتی رہتی ہے. عباد بھائی نے تو کہا ہے مجھے پڑھنے کے لیے، لیکن آج انشاءاللہ زیادہ وہ نہیں کریں گے، زور دیں گے مجھے انشاءاللہ. آئیے مل کر قصیدہ برد شریف کے اشعار حضور کی بارگاہ مل کر محبت کے ساتھ پیش کرتے ہیں، اور یہ حضور نے پسند فرمایا اس قصیدے کو. آئیے ہم سب مل کے سرکار کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین وثقلین، محمد سید الکونین وثقلین، والفریقین من عرب ومن عجم، وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم، عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم، آفاق ہاگر دیدام مہر بتاور زیدام، بسیار خوبا دیدام لیکن تو چیزے دیگری، نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے، نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا، نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. مکھ چند بدر شاہ شانی متھے چمکے لاٹ نورانی، کالی
زلفت اکھ مستانی مغمور اکھی ہن مد بھریاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ اکھی کتھ جاڑیاں پری پہ کر لالا رخ سارے سرا پار مت دل بود شب جائے کہ من بودم تو چشمے نر کسی نشرا کہ مازا غل بسر خانن تو زلف امبری نشرا کہ واللیلی زائف شا مخجبینو نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے عَلَى النَّبِيِّ وَأَهْلِ الْبَيْتِ كُلِّهِمْ رَسُولُ اللَّهِ رَسُولُ اللَّهِ حَبِيبُ اللَّهِ إِمَامُ الْمُرْسَلِينَ اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی وہ الحبیب الذی ترجا شفاعته ہو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم لی خمسۃ نطفی بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفى المرتضى حسنین و بی بی فاطمہ میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا نور دل تو نہ تیرا دے ڈال صدقہ نور کا نور بنت نور زوج نور ام ہر لہنا نور کا تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا تو غین نور تیرا سب گھرانا نور کا یا رب
حبیب المصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا حبیب المصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهاشمي وهاشمي مكي مدني العربي ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں وہ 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 میرا نبی ہے جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی گل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی گل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رب رب شب معراج ہوا ہے اسرا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے جبھی میری ہو سنگِ در تمہارا یا رسول اللہ جبھی میری ہو سنگِ در تمہارا یا رسول اللہ جبھی رسول اللہ دکھا دو اپنا چہرہ پیار
پیارا یا رسول اللہ خدا را جیتے جی کر
آئیے درود پڑھ لیجئے. پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے. پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے. بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک و سلم. جنت میں سیدہ کی کنیزے جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے. جنت میں مصطفیٰ کے نواسے جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک وسلم. خوشبو ادیب تیری نعتوں سے آ رہی ہے. ایک بار کیا گیا ہے دربار مصطفیٰ میں. رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں. بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں. مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا وہ نعت پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں. وہ نعت پڑھ رہا دربار مصطفیٰ میں. آداب کا تقاضا جنبش نہ ہو بدن میں, لیکن دل وجد کر رہا ہے دربار مصطفیٰ میں. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھولے آنکھ صلی علی. کہتے کہتے میرے آنسوؤں میں مدینے کی گلیاں نہ جانے کھلے کب. امیدوں کی گلیاں امیدوں کی گلیاں. میں روتا ہوں یا مرتضیٰ
مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے سب لائی ہے گلزار نبی سے پیغام سب لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت ہر عشق پہ ایک خلد ہے ہر عشق کی قیمت تحفہ یہ ملا ہے مجھے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت ہر عشق پہ ایک خلد ہے ہر عشق کی قیمت لیکن تو ہو پائے ملا ہے مجھے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے آتی بھی ہے ہم دم مجھے جنت کی جوانی سنتا بھی ہوں زاہد سے میں حوروں کی کہانی لیکن الفت ہے مجھے سایہ دیوار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے میری عقیدتیں تمام ہوئیں بس آخر میں ایک بند پیش کر رہا ہوں ماں کی شان میں دو بند پیش کر رہا ہوں ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے ماں سے نہیں ہے کوئی جہاں میں بڑھ کر پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے سینے لگائے جھولا جھلائے اپنا خون پلائے خوش رکھے اولاد کو اپنی اپنا درد چھپائے ماں جیسی انمول یہ دولت رکھنا سینے لگائے پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں والوں تم خوش قسمت ہو زندہ تمہاری ماں ہے جن کی نہیں ہے سونا سونا جہاں ہے اف تک ان کو کہنا نہیں تم دیکھو قرآن کو پڑھ کر پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں تو ماں پیش کر رہا ہوں درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد والا علی صحابی سیدنا مولانا محمد والی بلند آواز مل کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
sallallahu alayka ya ya rab tere karam teri rehmat ka waasta یا رب تیری عطا تیری نعمت کا واسطہ یا رب تیرے جلال و جلالت کا واسطہ یا رب رسول حق کی رسالت کا واسطہ شرمسار ہوں توبہ قبول ہو جا سوز و دل فگار ہوں جا سوز و دل فگار ہوں توبہ قبول ہو سرتا پا انکسار ہوں توبہ قبول ہو توبہ قبول ہو ہم سب کی توبہ قبول ہو ماشاءاللہ جی چاہ رہا ہے ایک مرتبہ بابا زبلن سب مل کر کہہ دیں سبحان اللہ بلا تاخیر میں گزارش کرتا ہوں محمد عرفان غازیانی سے کہ آپ منقبت کا نذرانہ پیش فرمائیں اور انشاءاللہ اس کے بعد پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ